प्यारे दोस्तों, आज हम एक हिकायत से भरा सच्चा वाकया आपके लिए लेकर हाजिर हुए हैं। प्यारे दोस्तों, बुजुर्गों की इन हिकायात में हमारे लिए बहुत कुछ छुपा हुआ होता है। हम समझना चाहें तो समझ सकते हैं, सबक हासिल कर सकते हैं, इबरत हासिल कर सकते हैं। ये सच्चा वाकया सुनने के लिए प्यारे दोस्तों आपको हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहना होगा। और जो दोस्त पहली दफ़ा वीडियो देख रहे हैं उनसे गुजारिश है कि अगर उन्होंने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें, साथ में मौजूद बेल आइकन पर भी ज़रूर क्लिक करें ताकि इसी तरह की मज़ीद अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचता रहे। तो आइए दोस्तों, अपनी आज की इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। प्यारे दोस्तों, एक बुजुर्ग वलीउल्लाह जनाब ताऊद ताहिर रहमतुल्लाह अलैह से एक सच्ची हिकायत है। जनाब ताऊद ताहिर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि उनके शहर में एक समीर नाम का लड़का रहता था जिसको अपनी चचेरी बहन से मोहब्बत हो गई थी। वो दिल ही दिल में अपनी चचेरी बहन को चाहने लगा था, मगर हालात ऐसे थे कि वो कभी भी उसको अपने दिल की बात नहीं कह पाया और लड़की के बाप ने लड़की का रिश्ता कहीं और तय कर दिया और उसकी शादी कहीं और हो गई। चंद साल गुजरे, उस लड़की के यहाँ 3 बच्चे हुए और फिर एक दिन उसका शौहर सख्त बीमार हो गया और इस कदर बीमार हुआ कि चारपाई से उठने के काबिल नहीं रहा। यानी कि इसके शौहर ने चारपाई पकड़ ली और हर वक्त वो चारपाई पर पड़ा रहता। बच्चों पर फाकों की नौबत आ गई थी। एक तरफ घर में बीमार शौहर पड़ा था, उसका इलाज करवाने की भी फिक्र थी। उसके बच्चे भूख से तड़प रहे थे, उनके लिए खाने पीने का इंतज़ाम भी करना था। हालात ऐसे आ गए थे कि इस औरत को समझ नहीं आ रहा था कि वो इस मुसीबत की घड़ी में करे तो क्या करे। फिर उसको अपने चचेरे भाई का ख्याल आया जो बहुत ही ज़्यादा पैसे वाला था। उसने सोचा कि उसके पास जाकर मदद मांग लूँ, शायद वो मदद कर दे। ये सोचकर वो लड़की अपने चचेरे भाई के दरवाजे पर पहुंची। उसका दरवाज़ा खटखटाया। समीर ने दरवाज़ा खोला तो देखा कि उसकी कज़न दरवाजे पर खड़ी हुई है। समीर कहने लगा, अंदर आ जाओ। और फिर जब वो लड़की अंदर आ गई तो वो लड़का कहने लगा, कहो क्या बात है, आज यहाँ कैसे आना हुआ। उस लड़की ने बताया कि तुम तो जानते ही हो कि तुम्हारे बहनोई कई दिनों से बिस्तर पर पड़े हुए हैं, उनके जिस्म में काम करने की ताकत नहीं बची। घर में 3 बच्चे हैं जो भूख से निढाल हैं, शोहर की दवा और इलाज भी करवाना है और बच्चों का पेट भी पालना। मेरे भाई, गरीबी ने हमको जकड़ दिया, गरीबी ने हमको पकड़ लिया है। बच्चों की भूख और प्यास मुझसे देखी नहीं जा रही। आज तक मैंने किसी और के आगे अपना हाथ नहीं फैलाया, मगर आज बच्चों की भूख ने मुझे मजबूर कर दिया कि मैं तुम्हारे दरवाजे तक आन पहुंची हूं। तुम मेरे चचाजाद भाई हो, इसलिए तुमसे थोड़ी मदद मांगने आ गई हूं। चाहे ज़कात दे दो, खैरात दे दो, जो समझ कर देना है वो समझ कर दे दो, भले कुछ भी समझ कर दे दो, मगर मेरी मदद कर दो ताकि मैं अपने भूखे बच्चों को खाना खिला सकूं। तुम्हें मालूम होगा कि रिश्तेदारों में ज़कात और खैरात देने का सवाब 2 गुना होता है और मैं तो तुम्हारी चचेरी बहन हूँ। ये सुनकर समीर ने उससे कहा, आज मैं पहले तुमसे अपने दिल की बात कहना चाहता हूँ। जब तुम्हारी शादी नहीं हुई थी उस वक्त तुमसे मैं बहुत प्यार करता था, दिल ही दिल में तुमसे बहुत मोहब्बत करता था। सोचता था कि आज मैं तुम्हें बताऊंगा, कल बताऊंगा, परसों बताऊंगा, मगर मुझे कभी मौका नहीं मिल पाया। तुम्हारे बाप ने जब तुम्हारा रिश्ता कहीं और तय कर दिया तो मैं तुम्हें बहुत चाहता था, आज भी बहुत चाहता हूँ। अब तुम्हारा निकाह तो मेरे साथ नहीं हो सकता क्योंकि अब तुम किसी और की बीवी हो और मेरी अब बीवी बच्चे हैं, लेकिन हाँ, मेरे दिल में तुम्हारे लिए मोहब्बत अभी भी वैसी ही है, इसलिए मैं तुम्हारी हर तरह से मदद करने के लिए तैयार हूँ। मगर इसके लिए तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। आज की रात मुझसे मिलने का वादा करो, यानी कि आज की रात तुम्हें मेरे पास आना होगा और अपने आप को मेरे हवाले करना होगा। ये सुनकर वो लड़की कांप गई और बोली, शर्म करो, तुम कैसी बातें कर रहे हो। तुम तो मेरे चचाजाद भाई हो और तुम्हें पता है कि मेरे घर में शौहर और 3 बच्चे भी हैं। समीर ने कहा, फिर तुम सोच लो, एक तरफ तुम्हारा बीमार शौहर है और दूसरी तरफ तुम्हारे 3 छोटे छोटे बच्चे हैं। अगर मेरी बात मान लोगी तो मैं तुमको कोई भी परेशानी नहीं होने दूंगा।
پیارے دوستو، یہ سن کر وہ لڑکی خاموشی کے ساتھ اٹھی اور اپنے گھر واپس چلی گئی۔ گھر آ کر اس نے دیکھا کہ اس کے بچے بھوک سے تڑپ رہے ہیں۔ ماں کو دیکھتے ہی بچے بل بلانے لگے، کہنے لگے امی جان کل بھوک سے ہم مرے جا رہے ہیں، ہم کو کھانا لا کر دو۔ پیارے دوستو، لڑکی اپنے بچوں کی یہ حالت دیکھ کر مجبور ہو گئی۔ بچوں کی بھوک اس سے دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ بچوں کی یہ حالت دیکھ کر وہ لڑکی مجبوراً اپنے چچیرے بھائی کے دروازے پر پہنچی۔ سمیر نے دروازہ کھولا تو دیکھا وہی لڑکی کھڑی ہے۔ لڑکی نے کہا مجھے تمہاری ہر شرط منظور ہے، تم جیسا کہو گے میں ویسا ہی کروں گی، مگر تم اب میری مدد کر دو۔ سمیر نے کہا کہ آج آدھی رات کو تم کو میرے پاس آنا ہوگا، اگر تم آنے کا وعدہ کرتی ہو تو تمہیں ابھی میں تمہاری کچھ مدد کر دیتا ہوں۔ لڑکی نے بچوں کی بھوک کے لیے وعدہ کر لیا اور کہنے لگی آج رات میں تمہارے پاس ضرور آ جاؤں گی۔ اس کے بعد سمیر نے اس کی مدد کر دی۔ وہ لڑکی ٹھیک آدھی رات کو آنے کا وعدہ کر کے واپس چلی گئی۔ پیارے دوستو، اس کے بعد وہ لڑکی اپنے گھر گئی، اپنے بھوکے بچوں کو کھانا کھلا کر ان کو سلا دیا اور اپنے شوہر کے لیے دوا کا انتظام کر دیا۔ شوہر کو بھی دوا دے کر سلا دیا۔ اس کے بعد جب اس نے دیکھا کہ بچے سو گئے ہیں، شوہر بھی گہری نیند چلا گیا، تو اس کو اپنا وعدہ یاد آیا اور وہ دل پر پتھر باندھ کر چپ چاپ اٹھی۔ وعدہ پورا کرنے چل پڑی کہ کیا پتہ پھر سے مدد مانگنی پڑے۔ یہ سوچ کر وہ چپ چاپ سمیر کے گھر کی طرف چل پڑی۔ سمیر کے دروازے پر جا کر اس نے دروازہ کھٹکھٹایا تو فوراً سمیر نے دروازہ کھول دیا، کیونکہ وہ تو پہلے ہی اس کے انتظار میں تھا، اس کو آج کہاں نیند آنے والی تھی۔ اس نے دروازہ کھولا اور فوراً اس کا ہاتھ پکڑ لیا، اسے اندر کھینچ لیا۔ اس کے بعد سمیر نے اس کو لے کر کمرے میں گیا اور کہنے لگا کہ قریب آ جاؤ۔ وہ قریب نہیں آئی تو وہ اٹھا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کو اپنی طرف کھینچنے لگا۔ وہ لڑکی ڈر کے مارے تھر تھر کانپے جا رہی تھی۔ اس کا جسم اس طرح سے ہل رہا تھا جیسے اس کے جوڑ الگ ہو جائیں گے۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر سمیر نے کہا ارے یہاں پر تو تمہیں ڈر کسی بات کا نہیں، یہاں پر تو کوئی بھی نہیں آنے والا۔ تو یہ سن کر وہ لڑکی کہنے لگی اے میرے چچیرے زاد بھائی، میں کسی دنیا والے سے نہیں ڈر رہی بلکہ میں اللہ کے خوف سے ڈر رہی ہوں۔ پھر اس لڑکی نے اس لڑکے سے کہا اے سمیر تم بھی اللہ سے ڈر جاؤ، تم اس حد کو پار کرنے جا رہے ہو جو تمہارے لیے حرام ہے۔ اے میرے چچیرے بھائی، تمہاری اس بہن نے آج تک کسی غیر مرد کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا اور آج تو اسے اپنے بستر پر بلانے کی بات کر رہا ہے۔ یہ میری مجبوری تھی جو مجھے تمہارے پاس کھینچ لائی ہے۔ ایک رات کی چند پل کی لذت کے لیے میری پوری زندگی بھر کی عبادت برباد مت کرو۔ اے میرے بھائی، اللہ کے عذاب سے ڈر جاؤ، جہنم کی آگ سے ڈر جاؤ، قبر کے عذاب سے ڈرو۔ پیارے دوستو، اللہ کا نام سنتے ہی سمیر بھی لرز گیا، وہ بھی ایک دم ڈر گیا۔ جس نے اپنی پوری زندگی گناہوں میں گزاری ہو، آج وہ اللہ کا نام سنتے ہی تھر تھر کانپنے لگا، کہنے لگا میری بہن مجھے معاف کر دیں۔ تو تم صرف ایک گناہ پر جس کو تم نے ابھی تک کیا بھی نہیں، اس کے بارے میں سوچ کر تم اتنا ڈر رہی ہو۔ پتہ نہیں میں نے تو اپنی زندگی میں نہ جانے کتنے گناہ کر رکھے ہیں، ہائے میری تو تمام زندگی گناہوں میں گزر گئی ہے، مجھے کتنا ڈرنا چاہیے۔ اس کے بعد اس لڑکی کی حالت کو دیکھ کر سمیر کے دل میں ایمان جاگ گیا اور وہ اس گناہ کو کرنے سے باز آ گیا اور کہنے لگا اے میری بہن مجھے معاف کر دیں، اب میں تمہارے ساتھ کوئی بھی غلط کام نہیں کروں گا۔ اس کے بعد اس نے اپنی چچیری بہن کو خوب سارے پیسے بھی دیے اور کہنے لگا کہ آج کے بعد جب بھی کوئی مجبوری آ جائے تو بے جھجک اس کے دروازے پر آ جائے۔ اس کے بعد وہ لڑکی جانے لگی۔ جب وہ گھر کے دروازے پر پہنچی تو اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو سمیر نے کہا میری بہن میں تم سے گزارش کرتا ہوں کل قیامت کے دن جب میرا حساب کتاب ہوگا، میرا نامہ اعمال اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیا جائے گا، جب میرے نامہ اعمال میں کوئی بھی نیکی نہیں ہوگی تو اللہ اپنے فرشتوں کو حکم دے گا کہ اس گنہگار شخص کو جہنم میں پھینک دیا جائے، اس کے پاس کوئی بھی نیکی نہیں۔ جب وہ فرشتے مجھ کو گھسیٹتے ہوئے جہنم میں لے جانے لگیں گے تو اس وقت تم اللہ کو گواہی دے دینا کہ یا اللہ یہ شخص تمہارے نام سے ڈر گیا تھا، یہ شخص
میرے ساتھ زنا کرنا چاہتا تھا، مگر جب تمہارے نام کا واسطہ دیا گیا تو اس نے تمہاری ذات سے خوف کھا کر مجھ کو چھوڑ دیا تھا۔ اللہ کی بارگاہ میں بس تم اتنی گواہی دے دینا۔ اس کے بعد وہ لڑکی خوشی خوشی اپنے گھر کو چلی گئی اور جا کر اپنے بیمار شوہر کی خدمت کرنے لگی اور اپنے معصوم بچوں کی پرورش کرنے لگی۔